اے اللہ اس کے اندر ان دونوں دلہا دلہن کے اندر خوب محبت عطا فرما، دونوں خاندانوں کے اندر الفت محبت عطا فرما. اے اللہ ان کی نسل سے دین کے داعی، دین کے شہدا، دین کے ولی پیدا فرما. اے اللہ پورے عالم کو قبول فرما لے. اے اللہ اس بیٹھنے والوں کو تمام کو قبول فرما لے. اے اللہ جو بن بناہی لڑکیاں بیٹھی بھی ہے، اے اللہ ان کا جوڑوں کا انتظام فرما دے. اے اللہ ہم کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ تیرے لاڈلے نبی نے جس لائن کی نکاح کے تعلق